बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पाकिस्तान को कोई कामयाबी मिले, पाकिस्तान थोड़ा सा आगे बढ़े, पाकिस्तान के पास कोई खुशी का मौका हो, तो जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ खुश होती है हैरान कुन तौर के ऊपर, आप इसको उलट भी कर सकते हैं कि जब पाकिस्तान में कोई खुशी का मौका हो, पाकिस्तान कोई आगे बढ़े, तो भारत में जो है वो सफ़े मातम भी बिछता है और साथ में ही पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ में भी सफ़े मातम बिछ जाता है। इस वक्त जो मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के हवाले से, यानी कि सदर ट्रंप के साथ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की मुलाकात के ऊपर जो नुक्ताचीनी हो रही है, भारत से लेके पीटीआई तक की सफ़ों पर में जो इस वक्त कोहराम मचा हुआ है वो आपके सामने है। लेकिन एक और क्रिकेट का जो खेल है, मैदान है, वहाँ पर भी भारत को अपनी तरफ से वो जो कुछ मर्जी कर ले, ना हाथ मिलाए, बल्कि अपनी फतह को वो पहलगाम के जो क्या थे जी, वो जाँ बहक हो गए थे, उनके नाम करे, पोलिटिसाइज़ करे, लेकिन उसको कोई तकलीफ़ नहीं होती या उसको कोई इशू नहीं होता। लेकिन जब पाकिस्तान के कोई बल्लेबाज भारत को थोड़ा सा छेड़ने की कोशिश करें, हुटिंग का जवाब जो है वो उनकी दुखती रग छेड़ कर करें, तो उनको फिर बड़ी तकलीफ़ हो जाती है। ये एक डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान के दो जो क्रिकेटर हैं उनके ख़िलाफ़ शिकायत गई थी भारत की तरफ से आईसीसी को, यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल को, और वहाँ पर उनकी पेशी हुई थी। ज़ाब्ता अखलाक की ख़िलाफ़ वर्जी के इल्ज़ामात के उन्होंने जवाब दिए। वो जवाब क्या हैं ये भी हम डिस्कस करेंगे। और इससे भी ज़्यादा अहम बात है कि जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब की जो डिग्री है वो कराची यूनिवर्सिटी ने, या उनका जो बोर्ड है मुतलका, उन्होंने वो जाली करार दे दी है। अब उनके पास रेमेडी क्या बचती है? क्या जहांगीरी साहब जो हैं वो कोई अपना बचाव के लिए कोई रास्ता निकाल सकते हैं, या उनकी बचत का कोई रास्ता निकला है? ये भी एक बात है। और पाकिस्तान की जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, यहाँ पर जो एक इनकलाबी तबीयत के जज हैं, उन्होंने आज, उनमें से एक जज ने आज बड़ा अच्छा एक मुकदमा जो था वो हैंडल किया, या कहने की उनकी समाअत की, वो लापता अफराद से मुतल्लिक था। तो बात जो है वो ये एक अलग बात है कि जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब की जो डिग्री है वो अब क्यों आके याद आई कि ये जाली डिग्री है, ये भी एक सवाल है। और उसी तरह, बिल्कुल उसी तरह, ये भी सवाल जो है अपनी जगह पर मौजूद है कि लापता अफराद के ऊपर जितना गुस्सा, या जितना गुस्सा नहीं कि जितना कानून और आइन, वैसे तो अच्छी बात है, मैं इसको अप्रिशिएट कर रहा हूँ, लेकिन जितना ये अब इनको याद आ रहा है आइन और कानून, ये पहले कभी क्यों नहीं याद आया था? ये भी उसी तरह अपनी जगह के ऊपर एक सवाल है। ऑल पॉलिटिक्स सर, ये तमाम सियासत है, और हर कोई अब सियासत में अपना जो है वो उल्लू सीधा करने की कोशिश में है। अगर बिल्कुल गैर जानबदारी से आप बात करें तो बड़ी हसास बात है, लेकिन बात यही है क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, रियासत है, हुकूमत है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान की अदलिया है। तो दरमियान में, यानी कि कहते हैं सांडों की लड़ाई में नुकसान बेल बूटों का, हम तो बेचारे हम ही फिर रगड़े जाते हैं जब इस तरह की लड़ाई में कोई हम गैर जानिबदाराना बात करें, जो कि असूलन गैर जानिबदाराना ही करनी चाहिए। बाज़ औक़ात ये होता है कि आपकी जो गुफ्तगू है या आपके जो ख़यालात हैं उससे किसी एक फ़रीक को फ़ायदा हो रहा होता है। और कल ही इत्तफ़ाक़न बात ये कि हम दोस्त आपस में बैठे बातें कर रहे थे, ये जो क्रेडिट है ये आसिम मुनीर साहब को जाता है कि इन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को उस नुक्ता नज़र या उस लाइन की तरफ या लाइन के उस पार खड़ा कर दिया जिस पार कभी हम खड़े होते थे, या जहाँ पर आज भी हम खड़े हैं। तो ये क्रेडिट लेने वाली बात नहीं है। हम पाकिस्तान के आइन की बात करते हैं, हमारा कबीला पाकिस्तान के दस्तूर की बात करते हैं, सिविल सुप्रीमेसी की बात करते हैं, लेकिन आपको जो खबरें देते हैं वो ग्राउंड रियलिटीज़ की हैं। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 923338122280। कि जो कुछ अमर वाक़यात हो रहे हैं, तो अमर वाक़यात जो हो रहे हैं वो उसके पीछे आइन और कानून की बालादस्ती किसी तरफ से भी नहीं है उस तरह से।
अगर कोई कहे कि जी कि वो जनाब वो आइन के लिए खड़े हो गए, सब अपने अपने चक्करों में हैं, आइन के लिए अगर खड़ा होना होता तो फिर सियासतदानों के साथ बैठ के बात की जाती, कोई रास्ता निकाला जाता। इमरान खान साहब तो आज भी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की गोद में सवारी करना चाहते हैं, उनके साथ अपने मामला ठीक करना चाहते हैं, बात इधर उधर हो जाएगी। खबरों तक हमने स्ट्रिक्टली रहना है, और ख़बरें ये हैं कि पूरी दुनिया का मीडिया खबर तलाश करने की कोशिश में है कि वाइट हाउस के ओवल ऑफिस में ये जो मुलाकात हुई है सदर ट्रंप ने शहबाज शरीफ साहब के साथ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ मुलाकात की है, इसमें हुआ क्या? क्या महज ये मुलाकात खैर सगाली थी? क्या ये मुलाकात जो है वो बस के वो जी आपको देखे हुए बड़ी मुद्दत हो गई थी, ये वाली मुलाकात थी? नहीं, ये मुलाकात नहीं थी, ना ये इस लेवल के ऊपर इस तरह की मुलाकातें होती हैं। तवक्को की जा रही थी कि ये मुलाकात होगी, ज़ोर लग रहे थे कि ये मुलाकात हो, और जो यानी वाइट हाउस की तरफ से पाकिस्तान की ये ख्वाहिश थी कि वाइट हाउस जो है वो इसकी अनाउंसमेंट करे, शेड्यूल वो जारी करे। तो बहरहाल ये एक अनशेड्यूल्ड मुलाकात थी। ये वज़ीर आज़म साहब के दौरा अमेरिका पर जाने के बाद भी ये मुलाकात जो थी वो शेड्यूल्ड नहीं थी। ये मुलाकात कल मेरा ख्याल है परसों शेड्यूल्ड हुई थी कि जी के वो जो तर्जमान है वाइट हाउस का, उन्होंने ये जारी कर दी थी। तो मामला ये है कि इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया बिल्कुल ब्लैक आउट है। अल जज़ीरा खामोश है, BBC खामोश है, अमेरिकन मीडिया खामोश है, वेस्टर्न मीडिया खामोश है, इवन के इंडियन मीडिया भी खामोश है। तबसरे बहरहाल बहुत हो रहे हैं, तबसरों की भरमार पड़ी हुई है। और तबसरे तो अगर आप मुझे इजाज़त दें तो तबसरों की तो ढेर लगे हुए हैं, BBC से लेके तो अल जज़ीरा से लेके, मतलब यू नेम इट, आप कहीं पे भी चले जाएं। हाइब्रिड निज़ाम की कामयाबी, डोनाल्ड ट्रंप की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर से मुलाकात में क्या हुआ, ये वो पूछ रहे हैं, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं है, और बस तबसरे हो रहे हैं। तो जनाब इसी तरह और भी बड़ी चीज़ें हैं, और भी बड़े मामलात हैं। बहरहाल BBC का जो तज्ज़िया है वो ये कहता है कि जी कि ये पाकिस्तान की और जो है वो अमेरिका की जो मोहब्बत आपस में बढ़ी है, और आज ये जो मुलाकात हुई है इसके पीछे नरेंद्र मोदी की बेवकूफ़ियाँ हैं, नाअहलियाँ हैं, नाकामियाँ हैं, और बिल्कुल डेढ़ होशियारियाँ आप कह लें। वो कहते हैं कि मोदी ने अगर जो अपने मकामी जो सियासत थी, इंटरनल जो पॉलिटिक्स थी, बिहार का जो इलेक्शन था उसको, क्योंकि ये बात जो है ये ज़ुबान ज़देआम है इंडिया में, और ये सिर्फ पाकिस्तान बात नहीं करता कि उसने अपना इलेक्शन हमवार करने के लिए, अब उसके पास बेचने के लिए था कुछ नहीं, और वो जब भी उसने इलेक्शन लड़ा वो पाकिस्तान मुसलमानों की नफ़रत में इलेक्शन लड़ा, और हर इलेक्शन के ऊपर वो कोई ना कोई वहाँ पर जो है वो दहशतगर्दी का वाक़या हो जाता था। तो इंडिया वाले जो हैं वो समझ गए थे इस बातों को, और अभी भी वो ये बात ज़ुबान ज़देआम है इंडिया में, जिस तरह मैंने पहले आपको बताया। तो वो कहते हैं ना इस तरह का वाक़या वो करवाया जाता। अब यही भी सवाल उठ रहे हैं, इंडिया से लोग कह रहे हैं, तज़्ज़ियात में कह रहे हैं, और फिर अगर ये वाक़या हो गया था, पाकिस्तान ने उनको ऑफ़र दी थी कि आप जो हैं वो थर्ड पार्टी के ज़रिए इंक्वायरी करवा लें, पाकिस्तान इस पर मुलव्वस नहीं है, बजाय इसके कि इन्होंने कोई सफारती लबो लहजा इस्तेमाल करते, सफारती महाज को छेड़ते, कोई सफारती चैनल छेड़ते, इन्होंने हमला कर दिया पाकिस्तान के ऊपर। और फिर तवक्को ये कर रहे थे कि आगे से, चूँकि इंडिया दुनिया की तीसरी बड़ी इकॉनमी बन चुका है, वो सऊदी अरब की मजबूरी है, वो अमेरिका की मजबूरी है, वो चीन की भी मजबूरी है, तो ये सारे मिलके पाकिस्तान को इस पर कायल कर लेंगे कि आप खामोशी इख्तियार किए रखें। और ऐसा अरब ममालिक ने भी कहा, और ऐसा अगर आपके ट्रंप के भी बयानात सुने कि ये आपस में लड़ते रहते हैं, कोई गल नहीं, यानी कि भारत जो है वो इनको फेंटी लगाएगा, पाकिस्तान हमारे पास आएगा, हम उनको कहेंगे अग्गे तो इंज नहीं करना। तो इस तरह का कोई वाक़या नहीं हुआ। ये बेवकूफ़ी BBC के तज़िये में भी कही जा रही है। इंडियन जर्नलिस्ट इसको नरेंद्र मोदी की बेवकूफ़ी कहते हैं कि इसने सफारती जो एक डिप्लोमेटिक जो एक चैनल था उसको एक्टिव करने के बजाय इसने अपनी ताकत के जोम में कि मैं तो इस वक्त पूरी दुनिया की मजबूरी हूँ, आलमी ताकतों की मजबूरी हूँ, और वो पाकिस्तान को इस पर राज़ी कर लेंगे कि वो मेरी चुदराहट को कायम मान ले, कि और मैं यूं होगा कि मैं जनाब बड़ा चौड़ा होकर फिरूंगा इंडिया में, और मैं कहूँगा कि देखा कि मैं ना कहता था कि भारत जो है वो बहुत, उसकी तरफ कोई आंख उठा के नहीं दे सकता, हमने ये कर दिया वो कर दिया। आगे से पाकिस्तान ने उनको भरपूर जवाब दिया। हमारे जो
عرب ممالک کے جو دوست تھے جو فیلڈ مارشل کو وزیر اعظم کو فون کر رہے تھے کہ انڈیا کی بات مان جائیں، وہ بس چپ کر جائیں، وہ آپ پر ایک چھوٹی سی ٹھوکا ٹھاکی کرے گا، آپ اس کو برداشت کر لیں. آرمی چیف صاحب نے دو ٹوک جواب دیا. یہ اعزاز سعید صاحب کی سٹوری ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کے اوپر کوئی اس کی ساورنٹی کے اوپر کوئی حملہ کرے اور ہم خاموش رہیں اور بھارت کو جواب نہ دیں. تو پھر انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں گے آپ کے اگر وہ مقابلہ ہی کوئی نہیں ہے، آپ کے حالات خراب ہوئے تو پہلے غزہ نہیں ہم سے سنبھالا جا رہا، پھر پاکستان کا یہ حال ہو گیا، آنا آپ نے ہمارے پاس ہے. تو فیلڈ مارشل صاحب نے کہا تھا کہ یہ بات آپ لکھ کے رکھ لیں کہ اگر ہم ہار گئے، ہم نے مار کھائی تو آپ کے پاس نہیں آئیں گے، جیت گئے تو ضرور آپ کے پاس آئیں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ غلطی ہے، یہ وہ غلطی ہے جو نریندر مودی نے کی تھی، اور اس غلطی کا خمیازہ جو ہے وہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس کے اسٹریٹجک جو تعاون بڑھنا ہے، جو تجارتی تعاون بڑھنا ہے، یہ امریکہ کا پاکستان کے ساتھ، یہ سنبھلنا نہیں ہے. تو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر سوائے تجزیات کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اس ملاقات میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا یہ پردے میں ہے، اور لوگ سچی بات ہے کہ ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ پاکستان نے جب بھی امریکہ کے لیے ہاتھ بڑھایا، ویسے جو 2 دفعہ ہاتھ بڑھایا تھا تو پاکستان میں آمریتیں تھیں، پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں تھی، پاکستان میں کوئی سول حکومت نہیں تھی، اور پاکستان میں یعنی ایک فرد واحد کی حکومت تھی. وہ بلکہ 3 دفعہ یہ والے واقعات ہوئے. ایک سیٹو سینٹو والا ایوب خان صاحب کے دور میں، ایوب خان صاحب سیاہ و سفید کے مالک تھے. ضیاء الحق صاحب کے دور میں عفان جہاد، ضیاء الحق صاحب جو تھے وہ مالک کل تھے. پرویز مشرف صاحب کے دور میں جو تھی وہ وار آن ٹیرر اور پاکستان کی شمولیت، اکیلے پرویز مشرف صاحب کا فیصلہ تھا، ان کے آگے کوئی چوں بھی نہیں کر سکتا تھا، لہٰذا وہ فیصلے ہو گئے، اس کے نقصانات بھی ہوئے. اب یہ معاملہ تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ اس کو ان معاملات کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ پاکستان کا ماضی ہے. پاکستان نے امریکہ کی جو جنگوں میں اس کا جو ساتھ دینا تھا اس کی بھاری قیمتیں چکائیں، لیکن ان جنگوں کے عوض میں جو پاکستان کو ڈیو چیزیں ملنی چاہیے تھیں وہ کم ملی. پاکستان میں امریکہ کا ساتھ دینے والی جو انفرادی شخصیات تھیں ان کے فائدے ہوئے. یہاں پر انسٹیٹیوشنلائز، یہاں پر ریاستی سطح کے اوپر فیصلے ہو رہے ہیں، ڈیلیبریشن کے ساتھ فیصلے ہو رہے ہیں، سوچ سمجھ کے فیصلے ہو رہے ہیں، اور مختلف فورمز کے اوپر بحث و تمہیز کے بعد یہ فیصلے ہو رہے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اور جو پاکستان کے اتحادی ہیں، وہ چین کی صورت میں ہوں، وہ سعودی عرب کی صورت میں ہوں، ان کو بھی اس بات کی ٹینشن کوئی نہیں ہے کہ پاکستان پھر اسی طرح اسی بلاک میں نتھی ہونے جا رہا ہے امریکہ کے ساتھ. پتہ نہیں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. حالات بدل چکے ہیں، چیزیں بدل چکی ہیں. میرا نہیں خیال کہ کچھ بہت زیادہ خوفزدہ ہونے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ والا معاملہ اپنی جگہ کے اوپر رہے گا، چلتا رہے گا. ابھی اس کی خبریں آنی ہیں، ڈیولپنگ سٹوری ہے، ہم باتیں کرتے رہیں گے. اور میں جو آپ کے ساتھ خبر کرکٹ کی شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ کرکٹر حارث رؤف صاحب، انہوں نے وہ 6-0 کا اشارہ کر کے اور پھر وہ جہاز کو گرایا تھا. اور جو صاحبزادہ فرحان صاحب ہیں، انہوں نے کوئی شاٹ شوٹ کوئی اچھی اننگ کھیلنے کے بعد وہ بیٹ کو گن بنا کے برسٹ مارا تھا. اس کے اوپر جو ہے وہ ایشیا کپ کے دوران یہ حالیہ دنوں میں واقعات ہوئے تھے. تو اس پر بھارتی کرکٹ بورڈ نے جو ہے وہ آئی سی سی کو شکایت لگائی تھی. آئی سی سی نے جو ڈسپلنری ان کی کمیٹی ہے، انہوں نے دونوں لوگوں کو بلا کے ہمارے کھلاڑیوں سے ذرا ان کا موقف لیا، اور یہ دونوں ڈٹے رہے. انہوں نے کہا یہ تو ہمارا روٹین کا کام تھا، کوئی سیاسی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کیوں انڈیا کو لگ رہا ہے یا کچھ لوگوں کو لگ رہا ہے، یہ ہمارے سٹائل ہے، اس میں عہدے چکڑی گل ہے. اب اس بات کے اوپر نہیں پکڑا جا سکتا. مطلب عہدہ کی مطلب ہے یا عہدہ کی مطلب ہے، یہ تو ان کو سمجھ آ رہی ہے نا انڈیا والوں کی. اب اس کو کسی لیگل فورم کے اوپر وہ کس طرح ثابت کریں گے؟ تو ایک تو یہ جو ہے ذرائع کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ وہ بڑے ڈٹے رہے دونوں نوجوان ہمارے کھلاڑی، اور معاملہ آیا گیا ہو گیا. اب جو طارق جہانگیری صاحب، وہ ان کو جو انقلاب آیا ہوا ہے، وہ ان کا انقلاب جو ہے وہ جعلی ڈگری کے اوپر چل رہا تھا. سر جب آپ شیشے کے گھروں میں رہیں تو پھر آپ کو ذرا احتیاط کرنی چاہیے، پھر لوگوں کے اوپر پتھر نہیں پھینکنے چاہیے. تو اگر آپ اتنے انقلابی تھے تو پھر ڈگری شگری کا معاملہ ٹھیک رکھتے. اب ڈگری جو ہے وہ اسٹے آرڈر کل ٹوٹا، اور اسٹے آرڈر کے ٹوٹتے ہی کراچی کی متعلقہ یونیورسٹی نے ان کی ڈگری جس کے اوپر انکوائری ہو چکی تھی اس کو جعلی قرار دے دیا. اب آپ سمجھیں کہ طارق جہانگیری صاحب کل ملا کے فارغ ہیں، اخلاقی طور کے اوپر بھی ان کی کوئی سٹینڈنگ باقی نہیں بچی، اور باقی جو ہے وہ
میرا خیال 29 کو پیر کو ان کی ایک اپیل ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہے، جس میں ان کو کام کرنے سے روکا گیا تھا بطور جج، تو اس کے خلاف انہوں نے آئینی بینچ کے روبرو سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی ہے، 29 کو لگے گی۔ تو اب وہاں پر تو بنیادی بات ہی ختم ہو گئی کہ جعلی ڈگری ثابت ہو گئی آپ کی۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ طارق جہانگیری صاحب کو آپ فارغ سمجھے، ضابطے کی کارروائی اب ہونی ہے، سپریم کورٹ خود بھی کر سکتی ہے کہ بھائی جان جاؤ پہلے اپنی ڈگری جو ہے وہ اس کو درست ثابت کروا کے آئیں، اور پھر وہ معاملہ جو ہے لیگل جو فورم ہے وہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل، اس کو ریفر کر سکتی ہے، دن فیصلہ کرو کہ ان کی ڈگری کا مطلب ایک جعلی ڈگری والا جج تو نہیں ہو سکتا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جب جج لگائے جاتے ہیں تو کاغذ نہیں چیک کیے جاتے؟ سوچیں اس بات کے اوپر، یہ سسٹم تباہ کن سسٹم ہے پاکستان کا، کہ آپ کو پروجیکٹ عمران خان کے لیے، یا ویسے میں پرٹیکولر طارق جہانگیری صاحب کا نہیں کر رہا ان کی اپوائنٹمنٹ کو، کہ جب آپ کو منظور نظر لوگ جج بنانے ہوتے ہیں تو آپ جناب کچھ نہیں دیکھتے، آنکھیں بند کر کے کہتے ہیں بس ٹھا کر کے جج لا دیو، بس ہمارا تابع فرمان ہونا چاہیے۔ سسٹم اس طرح کا پاکستان کا، اور پھر جب آپ کے وہ وارے میں نہیں رہتے تو پھر آپ، میرا خیال ہے کمزور لوگوں کو لگایا جاتا ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی بھی وہ پلاٹوں کی بڑی کہانیاں ہیں، وہ اور وہ جج ہوتے ہوئے مختلف کاروباری ان کے شیئرز ہیں، یہ بھی کہانیاں ہیں، مشہور ہیں۔ تو بہرحال یہ سپریم کورٹ میں 29 کو پتہ چلے گا طارق جہانگیری صاحب کا کیا بنتا ہے۔ اب ایک خبر ہے ایک لاپتہ شخص کی، ایک نوجوان ہے محمد عبداللہ اس کا نام ہے، اس کی گمشدگی کا جو ہے یا جبری گمشدگی کا کیس چل رہا ہے۔ اس کی ہیئرنگ ہوئی تھوڑی دیر پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو اس کو بی بی سی یوں رپورٹ کر رہا ہے، میں صرف آپ کو خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کی وفاقی حکومت نے جبری طور پر لاپتہ ہونے والے افراد کے خاندانوں کی مالی معاونت کے لیے رقم کی فراہمی کا عمل شروع کر دیا ہے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پتہ چلا۔ جمعے کے روز اسلام آباد ہائی کورٹ میں لاپتہ شخص محمد عبداللہ عمر کی بازیابی سے متعلق درخواست کی سماعت ہوئی۔ اس سماعت کے دوران ایڈیشنل اٹارنی جنرل وزارت دفاع کے نمائندے کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ وفاقی حکومت نے متاثرہ فیملی کو 50 لاکھ روپے کی رقم منتقل کر دی ہے۔ تو بڑا جینون سوال پوچھا جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے، انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ کیا یہ جان کا نیم البدل ہو سکتا ہے؟ آپ نے پیسے دے دیے، بات ختم ہو گئی، کیس ابھی تک وہیں پہ کھڑا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ کدھر ہے، کیس وہیں پر ہے جہاں سے آج سے 7 سال پہلے تھا، یا جب بھی، یہ آگے چل کے آپ کو ڈیٹیل معلوم ہو جائے گی۔ تو ہمیں یہ بتایا جائے، دو ٹوک الفاظ میں بتایا جائے کہ محمد عبداللہ کہاں پہ ہے۔ یہ کرنل ریٹائرڈ ہیں جناب خالد عباسی صاحب، یہ ان کے صاحبزادے ہیں، اور جج صاحب نے بیسیکلی اس پوری درخواست میں کہا ہے کہ جی کہ سماعت کرتے ہوئے کہ سیکٹر کمانڈر یا ان کا ڈپٹی یا کوئی اور شخص آئے، اور انہوں نے جو ڈیٹ اگلی دی ہے اس میں وہ آئے اور آ کے وہ چیمبر میں مجھے بریفنگ دے کہ یہ آخر معاملہ کیا ہے، کہ لوگوں کو پکڑتے ہیں، غائب کر دیتے ہیں، یہ آئین اور دستور کا معاملہ ہے، اور آئین اور دستور کے معاملے کے تحت شہریوں کی آزادی کو جو یقینی بنانا ہے وہ پارلیمنٹ نے بنانا ہے، گمشدگیوں کو، جبری گمشدگیوں کو جو ختم کرنا ہے وہ پارلیمنٹ نے کرنا ہے، جو کہ سوئی پڑی ہے۔ تو یہ ان کے ریمارکس تھے، اور عدالت نے یہ بھی کہا ریمارکس دیتے ہوئے کہ اٹارنی جنرل صاحب، ڈپٹی اٹارنی جنرل صاحب، جو بھی آپ افسر لے کے ہیں اس کو یقین سے کہہ دیں کہ میں ان کو کھا نہیں جاؤں گا، ہمیں بریف کریں۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ عدالت کو سمجھائیں کہ جبری گمشدگیاں کیوں کرنی پڑتی ہیں، عدالتوں میں ان کو کیوں نہیں پیش کیا جاتا، اور کہاں پر ان کو رکھا جاتا ہے اور کہاں پہ نہیں رکھا جاتا، مطلب یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ اب محمد عبداللہ ہیں کون؟ یہ جناب 20 جون 2015 کو یہ انٹرنیشنل اسلامی یونیورسٹی میں لاء کے اسٹوڈنٹ تھے۔ ان کے اہل خانہ کا دعویٰ ہے کہ 20 جون 2015 میں اسلام آباد میں واقع ایک نجی اسکول کے باہر سے جبری طور پر ان کو لاپتہ کیا گیا تھا۔ عبداللہ عمر کی جبری گمشدگی سے پہلے انہیں سابق وفاقی وزیر شہباز بھٹی اور FIA کے سابق پروسیکیوٹر چودھری ذوالفقار کے قتل کے مقدمات میں گرفتار کیا گیا تھا، تاہم اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت سے انہیں ضمانت پر رہا کر دیا تھا۔ محمد عبداللہ کے والد اور درخواست گزار کرنل ریٹائرڈ خالد عباسی نے BBC کو بتایا ہے کہ ان کے مقدمات میں دیگر تمام ملزمان عدم ثبوت کی بنا پر بری کر دیے گئے ہیں، جن میں پنجاب پولیس کے DIG کامران عادل کے 2 بھائی بھی شامل ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرنے والے خالد عباسی 2005 میں آرمی سے کرنل رینک کے عہدے سے فارغ ہوئے تھے۔
تو یہ 7 سال سے مقدمہ چل رہا ہے اور محمد عبداللہ جو ہیں وہ ابھی تک بازیاب نہیں ہو سکے، اور اسلام آباد کے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ان کو بازیاب کروانا چاہتے ہیں، 2015 سے یہ غائب ہیں، تو اللہ کرے کہ یہ بازیاب ہوں، لیکن ان کا ٹریک ریکارڈ بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ دہشت گردی میں ملوث تھے۔ محسن اختر کیانی صاحب نے بات بالکل درست کی کہ ان چیزوں کو سالو جو کرنا ہے، ان کا کوئی حل جو نکالنا ہے وہ پارلیمنٹ نے نکالنا ہے، جو سوئی پڑی ہے، یہ جج صاحب کا کہنا ہے۔ اور جج صاحب کو بھی یہ باتیں جو ہیں اب زیادہ شدت کے ساتھ اس لیے یاد آ رہی ہیں کیونکہ جج صاحب کے من کی منشا پوری نہیں ہوئی، ان کا بھی جو کردار ہے اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے، تو غیر جانبداری سب کی مشکوک ہو چکی ہے۔ تو ہم اس دور سے گزر رہے ہیں، اور یہ دور اس لیے ہم پر آیا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اپنی مرضی سے پاکستان کے ساتھ جو تجربے کیا، آخری تجربہ جو عمران خان صاحب کی صورت میں کیا گیا وہ ان پر بھاری پڑا ہے۔ انہوں نے سوچا نہیں تھا کہ ان کے ساتھ یہ کچھ ہو سکتا ہے۔ خمیازہ پوری قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے، اور پتہ نہیں کب تک ہم یہ ساری چیزیں بھگتتے رہیں گے۔ تو جب تک کردار نہیں بدلیں گے تب تک یہی کچھ ہوتا رہے گا۔ کردار بدلنے کی ضرورت ہے، دیکھیں کب بدلتے ہیں۔ فی الوقت ابھی تک یہی خبریں تھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔